खुशबू पांडे मुसलमान धर्मग्रंथ से मैं जिहादियों के विरुद्ध हूँ, मैं देश के जयचंदों के विरुद्ध हूँ, ना कि मुसलमान बहन और ना कि किसी मुसलमान के अब मुझे विरुद्ध। आप ये बताएं, जिहादी होते कौन है? जिहादी का मतलब बताएं। आप मुझे एक बात बताइए, क्या आपको ये पता है लफ्ज जिहाद का मतलब? दो तरह के जिहाद है, मैं बहुत अच्छे से समझ रही हूँ, आपके दोनों जिहाद का मतलब मैं बता रही हूँ। जहाँ पे बताया जाता है जिहाद के नाम पे, सही बोल रही हूँ ना, ये यहाँ पे है फेवर करने के लिए। नहीं नहीं, ये है भाई, ये भी इन्होंने भी पढ़ रखा है, इन्होंने भी पढ़ रखा है। देन व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लव जिहाद, जिसको आप यहाँ पे भी सब लोगों ने लव जिहाद का नाम दिया है। एंड आपके अकॉर्डिंग की दो जिहाद है, मुझे बस ये बताइए कि जिहाद सही है या गलत है? मैंने कहा जिहाद का मतलब बताएं। जिहाद का गलत उपयोग, मैं कुरान का कितना मतलब पता है लोगों को? मैंने कहा जिहाद का कुरान का उन लोगों को कितना मतलब पता है? क्या आपने पैगंबर के द्वारा लिखी गई पुस्तक कुरान को पढ़ते हैं? नहीं, कुरान में भी गलत तरीके से जो चीज दिखाया गया आप लोग उस पे जोर नहीं देते हैं। आपने ये बोला कि कुरान में कोई भी वर्ड गलत है, तो मुझे उसका प्रूफ चाहिए, या तो आप मेरे आप जिहाद का मतलब जानना चाहती है, मैं आपको बताऊं। अगर कोई हिंदू लड़की है, उसके सामने कोई लड़का मुसलमान हिंदू बन के आता है और उसके बाद हमारी बहन को काट देता है, जिहाद ये है। मेरी एक सेकंड, अब आप सुनिएगा। मेरी गौ माता है और उसकी तस्करी होती है और वो व्यक्ति मेरी गौ माता को काटता है, तो वो जिहादी है। अगर कोई व्यक्ति देश के टुकड़े टुकड़े करने की, पीएफआई जैसे एजेंडे लाने की कोशिश करेगा, तो वो जिहादी है। और अगर कोई व्यक्ति देश को तोड़ने की, कोई भी व्यक्ति, अगर वो राजनीतिक तौर पे हो, सांस्कृतिक तौर पे हो, धार्मिक तौर पे हो, वो हर एक व्यक्ति जिहादी है, जिहादी है, जिहादी है। राइट कि आपने बोला जिहादी वो इंसान है जो कोई भी गलत काम करे, ठीक? एक सेकंड, नहीं, अभी मेरा क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ। आपने क्या कहा कि वो इंसान जो मेरी संस्कृति का हो, राजनेता हो, कोई भी हो, वो जिहादी है। तो आपने इसे कुरान से कैसे जोड़ दिया कि कुरान में ये लिखा है? आज जो सबसे ज्यादा बदनाम इस्लामिक लफ्ज है, जिसके बारे में सबसे ज्यादा गलतफहमी है आज, वो है लफ्ज जिहाद। आज जिहाद के बारे में सबसे ज्यादा गलतफहमी है। ना ही गैर मुसलमानों को गलतफहमी है, मीडिया के वजह से कई मुसलमानों को भी गलतफहमी है। सिर्फ गैर मुसलमान नहीं, मुसलमान भी अक्सर सोचने लगे कि अगर कोई भी जंग मुसलमान लड़ता है, चाहे अपने जाती फायदे के लिए हो, चाहे नाम के लिए हो, चाहे पावर के लिए हो, चाहे जमीन के लिए हो, चाहे माल के लिए हो, उसे कहते हैं जिहाद। इस्लाम में जिहाद की मानी यही नहीं कि कोई मुसलमान जंग कर रहा है अपने खुद के फायदे के लिए, माल के लिए, नाम के लिए, शोहरत के लिए, जमीन के लिए। जिहाद की सही मानी है, वो आता है अरबी लफ्ज जहदा से, जिसके मानिए हैं जिद्दोजहद। इंग्लिश में कहेंगे टू स्ट्राइव और टू स्ट्रगल। तो जिहाद की मानिए टू स्ट्राइव और स्ट्रगल, जिहाद के मानिए जिद्दोजहद। और इस्लामिक पस मंजर में जिहाद के मानी है कि अपने गलत ख्वाहिशों के खिलाफ जिद्दोजहद करना। जिहाद के मानी है कि माशरे को बेहतर बनाने के लिए जिद्दोजहद करना। जिहाद के मानी है कि सेल्फ डिफेंस में अपने आप को जंग के मैदान में बचाने के लिए जिद्दोजहद करना। जिहाद के मानी है कि जुल्म के खिलाफ जिद्दोजहद करना। जिहाद के मानी सिर्फ है जिद्दोजहद। मिसाल के तौर पे, अगर एक तालिब इल्म अपने एग्जाम में पास होने के लिए जिद्दोजहद कर रहा है, उसे कहेंगे जिहाद। लोग को अक्सर गलतफहमी है, गैर मुसलमानों को नहीं, मुसलमानों को भी, कि जिहाद सिर्फ मुसलमान ही कर सकता है। कुरान में कई आयतें हैं जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग गैर मुसलमान हैं वो जिहाद कर रहे हैं, जिद्दोजहद कर रहे हैं। मैं आपको मिसाल दूंगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह लुक़मान में, सूरह नंबर 31 आयत नंबर 14 में, कि हमने इंसानों से कहा है कि अपने वालिदैन की इज्जत करो, उनके साथ अच्छा बर्ताव करो, खुसूसन अपनी माँ। फौरन दूसरी आयत में, सूरह लुक़मान सूरह नंबर 31 आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला फरमाते, लेकिन अगर आपके वालिदैन जिद्दोजहद कर रहे हैं आपको इबादत करने के लिए उसकी, अल्लाह के अलावा जिसके बारे में आपको इल्म नहीं है, अल्लाह ताला फरमाते अगर आपके वालिदैन जिद्दोजहद कर रहे, जिहाद कर रहे आपको इबादत करने के लिए अल्लाह के अलावा जिसका आपको इल्म नहीं, तो आप उनका कहना मत मानो, लेकिन फिर भी उनके साथ हुस्न सलूक करो। यह पैगाम फिर से दोहराया है सूरह अनकबूत में, सूरह नंबर 29 आयत नंबर 8 में, ऐ इंसानों
اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو, حسن سلوک کرو. لیکن اگر آپ کے والدین آپ کے ساتھ جدوجہد کرتے ہیں, آپ کے ساتھ جہاد کرتے ہیں اس کی عبادت کرنے کے لیے جو اللہ کے علاوہ کوئی اور شخص ہے جس کا آپ کو علم نہیں ہے, تو آپ ان کا کہنا مت مانو. ان آیتوں میں ہمیں پتہ لگتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے بارے میں ذکر کر رہا ہے, غیر مسلمان والدین کے بارے میں جو اپنی اولاد سے جدوجہد کرتے ہیں, ان کو فورس کرتے ہیں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنے کے لیے, ان کو فورس کر رہے ہیں, ان سے زبردستی کر رہے ہیں شرک کرنے پر. اس کو بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ جہاد ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 76 مومن ہے وہ جو جدوجہد کرتے ہیں اللہ کے راہ میں, اور وہ لوگ جو ایمان کے خلاف ہے وہ لوگ جدوجہد کرتے ہیں شیطان کے لیے. اسے یہ پتہ چلتا ہے ہمیں ان آیتوں کے ذریعے کہ جہاد مسلمان بھی کرتے ہیں, غیر مسلم بھی کرتے ہیں. لیکن جب مسلمان صحیح طریقے سے جہاد کرتا ہے اسے کہتے ہیں جہاد فی سبیل اللہ. جو ایمان کے خلاف جدوجہد کرتا ہے اسے کہتے ہیں جہاد فی سبیل شیطان. اکثر قرآن مجید میں جب جہاد کا ذکر ہوتا ہے ہم مانتے ہیں کہ وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے, لیکن اگر پس منظر سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جہاد فی سبیل اللہ نہیں ہے تو ہم اسے کہتے ہیں جہاد فی سبیل الشیطان. یہ لفظ جہاد اس کا ترجمہ اکثر غیر مسلمان اور کئی سو کالڈ اسلامک اسکالرز جو اپنے آپ کو اسلامک اسکالرز کہتے ہیں, وہ جہاد کا ترجمہ کرتے ہیں ہولی وار, پاک جنگ. عربی میں ترجمہ کرتے ہولی وار یا پاک جنگ, عربی میں ہوتا ہے حرب مقدسہ. آپ پورا قرآن مجید پڑھ لیجئے, سارے حدیثیں پڑھ لیجئے, کہیں بھی پاک جنگ, ہولی وار, حرب مقدسہ کہا ہی نہیں گیا ہے. یہ لفظ ہولی وار سب سے پہلی بار استعمال کیا گیا تھا کروسیڈرز کے لیے. عیسائی جب اپنا مذہب پھیلا رہے تھے طاقت کے بل پہ, تلوار کے بل پہ, لوگ سے زبردستی عیسائیت قبول کرا رہے تھے, اس وقت اسے کہتے تھے ہولی وار. آج یہ الفاظ ہولی وار استعمال کیا جاتا ہے مسلمانوں کے لیے, بالکل بے بنیاد ہے. اگر ہم جاننا چاہتے ہیں جہاد کی معنی کیا ہے, جہاد کا مطلب کیا ہے, ہمیں پڑھنا پڑے گا اسلام کے اصولی کتاب کو, قرآن اور صحیح حدیث. جب قرآن مجید پڑھتے ہیں, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج میں سورہ نمبر 22 آیت نمبر 78, اے مومنو جہاد کرو جس طریقے سے جہاد کرنا چاہیے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے دین کو آسان بنایا ہے, اور اس دین میں آپ کے لیے کوئی مشکلات نہیں پیدا کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ توبہ میں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 20 میں, وہ لوگ جو مومن ہیں, جو ہجرت کرتے ہیں, اللہ کے لیے جدوجہد کرتے ہیں اپنی طاقت کے ساتھ, اپنے مال کے ساتھ, اپنی جان کے ساتھ, یہ لوگ ہیں جو فلاح پائیں گے اور آخرت میں ایک عظیم اجر پائیں گے. جب ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جہاد کیا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 4 کتاب الجہاد چیپٹر نمبر 2 حدیث نمبر 46, محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک مجاہد جو انسان جہاد کر رہا ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ وہ صحیح میں مجاہد ہے کہ نہیں. وہ ایک ایسا شخص ہے جو ہر وقت نماز پڑھ رہا ہے, ہر وقت روزہ رکھ رہا ہے, اور اگر ایک مجاہد کی جان جاتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے جنت میں ڈالیں گا, اور اگر وہ محفوظ واپس آتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے مال غنیمت دیں گا اور اس دنیا کی دولت دیں گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 4 حدیث نمبر 5784, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ تھی, وہ فرماتی ہے کیا میں جہاد کے لیے جاؤں؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے مکمل حج جہاد ہے, پرفیکٹ حج از جہاد فار یو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 4 حدیث نمبر 5972, ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں بھی جہاد میں جانا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول فرماتے
آپ کے پاس والدین ہیں؟ تو وہ شخص کہتا ہے جی ہاں. آپ کے لیے سب سے بہترین جہاد یہ ہے کہ آپ والدین کی خدمت کرو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ کے لیے سب سے بہترین جہاد وہ ہے کہ آپ کے والدین کی خدمت کرو. پتہ لگتا ہے کہ بہترین جہاد سچویشن کو دیکھ کے، وقت کو دیکھ کے، انسان کو دیکھ کے بدلتا ہے. اس کا مطلب نہیں کہ ہر انسان کی جس کے پاس والدین ہیں اس کے لیے والدین کی خدمت کرنا سب سے بہترین جہاد ہے. اس کا مطلب یہ نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول جانتے تھے اس کے والدین بیمار ہے، اس کے والدین کو ضرورت ہے اپنے لڑکے کی، اپنے بیٹے کی. اس وقت والدین کی خدمت کرنا اور بہتر ہے بنسبت جنگ کے میدان میں لڑنا حق کے لیے. تو وقت کو دیکھ کے، انسان کو دیکھ کے سب سے بہترین جہاد بدلتا ہے. ہم یہ نہیں اصول لے سکتے اگر میرے والدین ہیں تو میں جنگ کے لیے، حق کے لیے لڑنے نہیں جاؤں گا. ہاں اگر والدین بیمار ہے، ان کو ضرورت ہے آپ کی، پھر والدین کی خدمت کرنا سب سے بہترین جہاد ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سنن نسائی میں حدیث نمبر 4209 کہ ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے کہ سب سے بہترین جہاد کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ایک حق کا جملہ ظالم حاکم سے کہنا سب سے بہترین جہاد ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح حدیث میں، صحیح ابن حبان حدیث نمبر 4862، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے مجاہد وہ انسان ہے جو اپنے خلاف جہاد کرتا ہے اللہ کے لیے، حق کے لیے، اور مہاجر وہ انسان ہے جو غلط سے صحیح کی طرف ہجرت کرتا ہے. ان حدیثوں سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ جہاد کسے کہتے ہیں.